ہیں اور جب ان پر آیات پڑھی جاتی ہیں زادتہم ایمانا، قرآن کو سن کر ایمان بڑھتا ہے، رحمان کی آیات کو سن کر ایمان بڑھتا ہے. اور یہ قبروں پہ بھروسہ کرنے والے نہیں، یہ مردوں سے مانگنے والے نہیں، یہ مردوں کے عرصوں میں جانے والے نہیں. وعلی ربہم یتوکلون، یہ اپنے اللہ پر توکل کرنے والے. ان الذین اوتوا العلم من قبلہ، یاد کر لیجئے جن لوگوں کو اس سے پہلے علم ملا، اذا یتلا علیہم، جب ان پہ اللہ کی آیات پڑھی جاتی، جب ان پہ قرآن کی تلاوت ہوتی، یخرون للاذقان سجدا، وہ اپنے چہروں کے بل گر جاتے، ویقولون، اور آوازیں لگاتے، سبحان ربنا ان کان وعد ربنا لمفعولا، ہمارا رب پاک ہے. اہل ایمان اللہ کی آیات کو سن کے سجدے میں گرتے ہیں. اس لیے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب آدم کا بیٹا قرآن کی آیات سنتا ہے، قرآن کی آیات پڑھتا ہے، سجدہ تلاوت سے گزرتا ہے اور اس آیت پہ سجدہ کرتا ہے، شیطان روتا ہے، افسوس مجھے سجدہ کرنے کا حکم ہوا اور میں نے نہیں کیا، میرے لیے ہمیشہ کی آگ اور جہنم ہے. آدم کا بیٹا سجدہ کرتا ہے تو اس کے لیے اللہ جنتیں مقرر کر دیتا ہے. وَيَخِرُّونَ لِلْأَذْقَانِ يَبْكُونَ وَيَزِيدُهُمْ خُشُوعًا، اہل ایمان قرآن سن کے، قوالیاں سن کر نہیں، دھمال ڈال کر نہیں، ڈانس دیکھ کر نہیں، ناچتے ہوئے نہیں، ڈھول کی آواز سن کر تبلے پہ رقص کرتے ہوئے نہیں، بلکہ قرآن کی آواز سنتے ہوئے. وَيَخِرُّونَ لِلْأَذْقَانِ يَبْكُونَ وَيَزِيدُهُمْ خُشُوعًا، یہ اہل ایمان منہ کے بل گر پڑتے ہیں، روتے ہیں، ان کے دل میں اللہ کا خشوع اور ڈر اور زیادہ ہوتا ہے. وَإِذَا سَمِعُوا مَا أُنزِلَ إِلَى الرَّسُولِ تَرَى أَعْيُنَهُمْ تَفِيضُ مِنَ الدَّمْعِ، اہل ایمان یہ جب اللہ کی آیات کو سنتے ہیں، اللہ کے رسول پر وحی ہوتی ہے، اہل ایمان اس وحی کو سنتے ہیں تو ان کی آنکھوں سے آنسو جاری ہوتے ہیں. قرآن سن کر دل نرم ہوتے ہیں، قرآن سن کر اللہ کی طرف انسان بڑھتا ہے، قرآن سن کر قرآن کا سماع کرنے سے انسان اللہ کی طرف بڑھتا ہے، اس کے ایمان میں اضافہ ہوتا ہے، اس کے دل میں اللہ کا ڈر پیدا ہوتا ہے. اور اسی چیز کو سننے کا اللہ نے حکم دیا ہے. قوالی سننے کا حکم نہیں دیا، ڈانس دیکھنے کا حکم نہیں دیا، ڈھول اور تبلے بجانے کا حکم نہیں دیا، حکم کیا دیا ہے؟ آئیے قرآن کی آیت سنیے. وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنصِتُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ، جب قرآن پڑھا جائے تو خاموشی سے سنو، اس کی طرف خاموش رہو، دھیان لگاؤ، یہ کام تم کر لو اللہ تم پر رحم کر دے گا. قرآن کو سننا مشروع ہے، ثواب کا باعث ہے، اور قرآن سننے والوں سے مالک محبت کرتا ہے، ان کی تعریف کرتا ہے. وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِ آيَاتُنَا، اور جو قرآن نہیں سنتا اس کا حال کیسے بیان کرتا ہے؟ وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِ آيَاتُنَا وَلَّا مُسْتَكْبِرًا كَأَن لَّمْ يَسْمَعَهَا كَأَنَّ فِي أُذُنَيْهِ وَقْرًا، جب اس پر قرآن کی تلاوت کی جائے، انہیں قرآن سنائے، کہ سانو قرآن نہ سناؤ، ہمیں جو سکون قوالی سے ملتا ہے قرآن سے نہیں ملتا، کیوں نہ سنائیں؟ کہ قرآن سمجھنے کے لیے 18 علوم چاہیے اور قوالی سمجھنے کے لیے صرف شرک اور کفر کی لعنت چاہیے جو ہمارے دل میں موجود ہے. ہم قوالی سن کے، آپ دیکھ لیجئے لاہور کے بسوں کو صبح صبح جا کے چیک کر لیجئے، 1000 کے اندر کوئی ایک بس نہیں ہوگی جس میں صبح قرآن کی تلاوت ہو، اور آپ کو سینکڑوں بسیں مل جائیں گی جہاں نصرت فتح علی خان کا کفر چل رہا ہوگا. قرآن سنائیے تو منہ موڑ کے بھاگ جائیں گے، جیسے ان کے کانوں میں ڈاٹ لگی ہے، ان کے کان، ان کا پردہ سماعت بند ہو چکا ہے، یہ کچھ نہیں سنتے. اور ان لوگوں کا حال کیا ہوگا؟ فَبَشِّرْهُ بِعَذَابٍ أَلِيمٍ، ان کے لیے دردناک عذاب کی خوشخبری ہے. قرآن کو ترک کرنے والے، اس کے سماع سے منہ موڑنے والے، ان کے بارے میں قرآن کی آیات پہ غور کیجئے. وَقَالَ الرَّسُولُ يَا رَبِّ إِنَّ قَوْمِ اتَّخَذُوا هَذَا الْقُرْآنَ مَهْجُورًا، رسول قیامت کے دن ان کے اوپر مقدمہ کریں گے، اے اللہ یہ اسلام کی طرف نسبت تو کرتے تھے، نام تو لیتے تھے، لیکن انہوں نے قرآن کو بالکل چھوڑ دیا تھا، یہ قرآن کی تلاوت نہیں کرتے تھے، قرآن سے لذت نہیں لیتے تھے، قرآن سے ان کو محبت نہیں تھی. قیامت کے دن ان کے اوپر مقدمہ کرنے والے محمد رسول اللہ ہوں گے. اور یہی وہ سماع ہے جس کی فرمائش
محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے اصحاب سے کیا کرتے تھے. بخاری و مسلم میں ہے اللہ کے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام نے ابن مسعود رضی اللہ عنہ ورضا سے کہا مجھے قرآن سناؤ. ابن مسعود کہنے لگے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قرآن تو آپ پر نازل ہوا ہے, میں آپ کو سناؤں؟ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا مجھے دوسروں کی زبان سے سننا اچھا لگتا ہے. اے قوالی سننے والو, آقا علیہ السلام کا اگر کلمہ پڑھا ہے تو سنو. نبی کہہ رہے ہیں مجھے دوسروں سے قرآن سننا اچھا لگتا ہے, ابن مسعود مجھے قرآن سناؤ. ابن مسعود کہتے ہیں پھر میں نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے قرآن حکیم کی تلاوت شروع کی, اور جب میں اس آیت پر پہنچا فَكَيْفَ إِذَا جِئْنَا مِن كُلِّ أُمَّةٍ بِشَهِيدٍ وَجِئْنَا بِكَ عَلَى هَؤُلَاءِ شَهِيدًا, اس وقت آپ کا کیا حال ہوگا جب ہم ہر امت میں سے ایک ایک گواہ حاضر کریں گے اور آپ کو ان لوگوں پر گواہی دینے کے لیے حاضر کیا جائے گا. تو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بس کرو ابن مسعود, بس کرو. میں نے اپنی نگاہوں کو اٹھایا تو محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں سے پانی آنسو موتیوں کی طرح گر رہا تھا. قرآن سن کر نبی کو رونا آتا ہے, قرآن سن کر نبی کے صحابہ روتے ہیں, قرآن سن کر اہل ایمان روتے ہیں, ان کے دل پہ قرآن سننے سے اثر ہوتا ہے, قرآن سننے سے ایمان ان کا بڑھتا ہے. یہ اہل ایمان کا سمع ہے. اور آئیے اب اہل شرک سے پوچھتے ہیں ان کی عبادت کا طریقہ کیا ہے, ان کا سمع کیا ہے, وہ محفل سمع میں کیا کرتے ہیں؟ تالیاں بجانا, سیٹیاں مارنا, ڈھول پیٹنا, یہ اہل شرک کا سمع ہے, اہل ایمان کا نہیں. قرآن ہمیں خبر دیتا ہے وَمَا كَانَ صَلَاتُهُمْ عِنْدَ الْبَيْتِ إِلَّا مُكَاءً وَتَصْدِيَةً, بیت اللہ کے پاس ان کی نماز صرف سیٹی اور تالیاں بجانا, سیٹیاں مارنا اور تالیاں بجانا. لیکن کبھی نہ بھولنا کفار مکہ اس عمل سے اللہ کے تقرب کی امید رکھا کرتے تھے, یہ مذاق کے طور پہ نہیں بطور عبادت. اسی لیے صبح ہوتے ہی بسوں کے اندر قوالی بطور عبادت چلائی جاتی ہے, بطور تبرک چلائی جاتی ہے. اس کفر کے جملوں کو لوگوں کے سامنے اس لیے پیش کیا جاتا ہے کہ قوالی سننا ان کے ہاں ایمان ہے, ثواب ہے, اللہ کی قربت کا ایک ذریعہ ہے. آج قوالی کے دلدادا بھی تالیاں بجاتے ہیں, ڈھول پیٹتے ہیں, چمٹے بجاتے ہیں اور اس کو قرب الہی کا ذریعہ سمجھتے ہیں. آئیے قرآن سے پوچھتے ہیں وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَشْتَرِي لَهْوَ الْحَدِيثِ لِيُضِلَّ عَنْ سَبِيلِ اللَّهِ بِغَيْرِ عِلْمٍ, لوگوں میں سے وہ لوگ جو لہو الحدیث کو خریدتے ہیں تاکہ لوگوں کو اللہ کے راستے سے گمراہ کیا جائے, بغیر علم, بغیر علم کے, ان کو کوئی علم نہیں. قوالی سننے والا, قوالی گانے والا, قوال اور سامعین, یہ سارے مل کر کوئی ایک حدیث بھی نہیں پیش کر سکتے کہ محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اصحاب کرام نے یہ عمل کیا ہو. ان کو کوئی علم نہیں. یہ کفار کے رکشے قدم پر چلتے ہوئے, یہ ہندوؤں کے راستے پر چلتے ہوئے, ان کے مندروں سے بجھن سن کر مسلمانوں میں قوالی کی صورت میں پھیلانے والے, وَيَتَّخِذَهَا هُزُوًا, اور اسے ہنسی مذاق بنانے والے, اُولَئِكَ لَهُمْ عَذَابٌ مُهِينٌ, یہ وہ لوگ ہیں جن کے لیے دردناک اور رسوا کر دینے والا عذاب ہے. عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ سے سوال ہوا کہ آپ لہو الحدیث سے کیا مراد لیتے ہیں, اس کا کیا مطلب ہے؟ تو انہوں نے تین مرتبہ زور دور دے کر کہا اللہ کی قسم اس سے مراد گانا ہے, اس سے مراد گانا ہے, اس سے مراد گانا. عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ سے پوچھا گیا لہو الحدیث کے بارے میں تو انہوں نے فرمایا گانا اور راگ, یہ گانا اس سے مراد, قرآن کی سایہ سے مراد یہ گانا ہے, یہ موسیقی ہے, یہ راگ ہے. مسند احمد میں اور ترمذی میں اور ابن ماجہ میں ہے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا گانے والی کو نہ بیچا کرو, گانے والی کو نہ بیچا کرو, نہ انہیں خریدا کرو, نہ انہیں گانا سکھایا کرو, اور ان کی قیمت حرام ہے. اور ایسی ہی باتوں کے بارے میں لہو الحدیث کی آیت نازل